كنزن قبر چه پوزن شهره كنزن قبر چه سياح چه هذا شاق العرم محمد الله خدمه يعني آخشا كوشي قبره منز يشو زنكس منز يشو آرام اس منز بالکل يوت آرام جوز نه بیری کیا ہیں بڑ خود بور مونیو استن بادشاہ استن يوت آرام انس مل کیا جیت قبره منز حدیث پاک اس منز شو مومن سل قبره منز تراون چه مومن سل قبره منز تراون چه أن بچون اور ملائک ہمیں حساب کتاب ہے خاطر ما ربك ما دينك رب شي چکمز بندگی اس کرم نہیں آسن اس مومن آسن اس نے رب دی اللہ نو رب چاہے تے اللہ جل جلالہ اور کا دین اس پہ پکن زندگی کت کر گزارت دین الاسلام نو دین اس دین اسلام دین صاحب اس متعلق کیا چون عقیدہ يعني حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان اس میں لکھا کہ جو چون ایشوان یہ مجھے سین نبی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت رسول اللہ علیہ ترشوری سوال دن جواب آواز سیون صدقہ عبدی کیا مین بندمون پرس اے ملیکو یہ جو کہ میچ پرتر ہوں تک پر امید نے کمال سن تعلق ہی شاندگان جو چھن کسے لہذا کیا کرو افرشو رہو من الجنہ جنت میں دنیو فرش ستروی استاد ستروی است والبسو رہو من الجنہ امیس لگو جنت لباس جنت وفتا رہو بابا من الجنہ بی مصروی است دور اک جنت سکن کم جنت سکن یہ دور مصرو لیکن چاہ جنت سکن سکن اثرات کن کا کنس آت کبرن خوشبوی طور خوش هوا آش تول عجیب عجیب منظر آش مثلا میشین وان نے دبنس تراو نہ درد شی امید ہسوں مرتان نیچے کیا اس کنال ویٹنگ روم ہم پہ تراو چیل قیامت ہی اس منن اللہ تعالی شاء اللہ قیامت ہی جل جل قیامت ہی تاکی کو گزیا اس میں ہوا اس منن ملیکن یا ملیکو میں دی تو محلت بیمہ گری فیر بیمہ أنا موجود نتیم بھی ہوں واپس بیعتی عمر دنیا سنس حتیر دنیا سنس گئتے ہیں وہاں بھی دباق ہے میں نے گھر کے ترکنات میں کری کیا ودیو میں کیا افسوس میں کری کیا تو کیا وانیت بلد بما دفر علی ربی وعجالنی رحمل مقرنین انا بکر اللہ تعالی مغیر نبکس پڑا ہے دو کرنا عزت تے احترام کیا کرنا ایڈن چو بخشیشی ہوت بسن ایڈن چو اکرام تے احترام کرنا اللہ تعالی حضرت شاہ عبد الرحیم صاحب رحم اللہ فرماو ان فاصل عارفین سمس ایسے سفر سمس پترو دے رجی جائی مگر ایسے اس نے پتہ اس قبرستان سو اس مٹو مت قبرستان نشانے ہے اس نے کوئی نہیں ایسے تو اتھی دے رہے مدر نوم سیتھی کرن آرام کہ چور ماں یہ کہاں سمجھ دی دیگس تھا گروہ دی سشاری تھوڑا ایک سائیڈ اس کن بزرگان دین چھن وقت بلکل ضائع کرن تھی ہیں سکیو چھتے کو سوالی چھن ایک اس ایک شہاس کرن رہے اس طرح پاس میں سے تو مشید بیوتی تائیں تائیں کرو تلاوت مگر کرم حل کی جہر اس میں تلاوت پہر اس کنس حاج کلام اللہ جید پدردوس خاموش صاحب کشف تیش سٹا تھا دکوائی کی تھدی درجی جو اولیاء اکرام ہمز ایچھو والد صاحب حضر شاہ ولی اللہ صاحب محبیث بحل ورحمت اللہ صاحب تہر شاہ ولی اللہ صاحب نے چھئے تین سوال حیات لیشنوز تین واقعہ تھے انفاصل عارفین صاحب اچھا دعا کہ میں تک نکن متوجہ یعنی تو ہوں روح سلام کلام پر دبن اللہ تعالیٰ کرنے جزائے خیر عطا بیتی تین سا پیڑتوں پر آجی وجید نوز یہ سکال گئی نظم بوزن کے کیا حضرت پرام بگو سہران میں تو پھر اس قبرستان مگر نشانہ چمٹے ہیں میں پر بھی ہنا پت کروں چھپ ایم پر بھی درخواست پت پڑوں بھی بے اترے لیٹ ایم پت کروں خاموشی تے ایم ونو ایتی ہی یوس لیڈی برادر سنگی صبح اچانک ہو شار تو ایم ونو دبن بھائی صاحب یا خواب اسمان مائی تا کیا ہے تم دو دبن ہے چون برادر شیدن ایم کری اچھلاو جو میں نے دوئی تریل بھی کر دے تلاوت بھی کر تلاوت مگر ان کرو ان سب بچوس منچن میں منس میں منتس چی میں نہیں بدل
شان فاصل عارفين اصلا غير شاء ولله سو محب الدهلوي وانا والد سو من واقع يمكن اسمي سرسري يمكن فرماون كي نون والد انس برادر اس كي ايش ما يتون ميت كرت ثم نسمع يعني بدل من كم تلاوات كو ام بدل التلاوات مطلوب من بغوس متوجه المسكن المسلم اسكن نفس وان چون كيا حالا باقي قبرستان والوں كيا حال تم سوري پانس پانس سوري من تيرس پتا تمن مين پتا تو چون معامل كيا دونس اكرام احترام چون نكي كيا اكرام احترام چون نه البته عذاب ني چون نكي عذاب تي چون نه بچو واس عذاب نش البته سو اكرام احترام تيتا بوت تي کو رکھنی تي كيا حضرت فرموز بخشش تي کر گئی نیت نیت کرم منصور گھن ذرا بے پہنت یمن کر کاروبار حوال تربت کر اللہ اللہ کیا کر انہیں پانچ وقت نماز اس پڑھا مگر تمنا اسم بکرا واریہ کی یمس عزیز کر اس آزمن واریہ چورت بھی نہیں کی تن تھے پتہ سو تمنا بکرا اللہ اللہ خان کا سن دس وغیرہ ہوئی مجادات کر مگر یہ اس نے پتہ مجھ سے موت نزدیک نیت اس کرمت بہ گزرے اس پتہ میں نور سے موت ہوتی ہیں اس میں نیت اس کرمت تو نم گزن شیر بیڑ پہنت یمن کر بھی کار حوال ہے پان کر پتہ اللہ اللہ کا سمجھ بولت عبارت اس میں بس آت نیت اس پر گئے مل فیرہ انما الامالو اندیا تیبوں نے آپ پیٹھ کے عذاب تو چون نکے ہیں عذاب چون مگر اکرام احترام چون نکے ہیں تو بہرحال یہ مایوس چمن والن میں ترے تو یل بیما گرکن پرس کہ میں تو اللہ تعالی فرد مغفر بما غفر لی ربی وجع علنی من المکرمین بمانون نتا مکرم محترم یہ چو ایک بزرگن ون متیس پرینس امت اسمان روش حبیب نجار رحمت اللہ اسم سوانا اور سبشتی آئی تمو کچھ شہید اور تنپت ممتن ہاں یا لیت قومی یعلمون کاش میں اس قوم اس سے پتہ بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین بکر مغفرت پروردگارن بھی قرن اکرام تے احترام تو بہرحال قران پاک اس میں یہ سو کہ فرعون شون سمن شامن نارز لوکن ان اللہ تعالی فرماون اس جنت فرین شو جنت ایسے جنت فرشون میں شام وان چون ان یم ملائکن می دیتو اجازت لبس کرتا ہے تین چیز اپن نا اور چھن گسن اجازت دی نم کا نم بتلا عروس شم سما ہے نہیں کوئی